یہ سپارٹا ہے جہاں تلوار کا فیصلہ قانون سے بڑا ہے لیکن آج یہاں تلوار نہیں ایک عورت کی زبان مستقبل کا فیصلہ سنانے آئی ہے کیسنڈرا کہ کہتی ہے میں نے دیکھا ہے خون سے رنگی سڑکیں سپارٹا کی دیواریں گرتی ہیں اور وہ جس پر تم بھروسہ کرتے ہو وہی تمہیں برباد کرے گا لوگ اس کے گرد جمع ہو جاتے ہیں ایک سپارٹن سپائی ہنستے ہوئے کہتا ہے پاگل عورت تمہاری باتوں سے سپارٹا نہیں ڈرتا کیسنڈرا آسمان کی طرف دیکھتی ہے وہ جانتی ہے کہ سچ اس کے ہونٹوں سے نکلے گا مگر کوئی یقین نہیں کرے گا یہ کیسنڈرا کی بد دعا ہے اور سپارٹا کی آنے والی تباہی کا آغاز اور اپولو ایک مکمل داستان زمانہ قدیم کی یہ کہانی ہزاروں سال پہلے کے شہر ٹرائے میں شروع ہوتی ہے ٹرائے کے بادشاہ پریام اور ملکہ کے گہاں ایک بیٹی پیدا ہوتی ہے جس کا نام رکھا گیا ہے کیسینڈرا وہ غیر معمولی حسین ذہین اور نرم مزاج تھی اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی روشنی تھی جیسے وہ انسانوں کے دلوں کا حال پڑھ سکتی ہو ایک دن یونانی دیوتا اپولو جو سورج موسیقی اور پشنگوئی کا دیوتا سمجھا جاتا تھا ٹرائے آیا اس نے کیسینڈرا کو دیکھا اور پہلی نظر میں اس پر دل ہار بیٹھا اپولو جانتا تھا کہ کسینڈرا کوئی عام لڑکی نہیں ہے اس کے اندر ایک خاص کشش ہے وہ چاہتا تھا کہ کسینڈرا اس کی محبوبہ بنے اور اس کے ساتھ لمپس کے پہاڑ پر ہمیشہ خوشیوں میں رہے اپولو نے کسینڈرا کے پاس آ کر کہا اگر تم میرا ساتھ قبول کر لو تو میں تمہیں اپنی سب سے قیمتی طاقت دوں گا مستقبل کو دیکھنے کی طاقت کیسینڈرا اس عجیب پیشکش سے متاثر ہوئی وہ سوچتی تھی کہ اگر اسے مستقبل دیکھنے کی طاقت مل گئی تو وہ اپنے شہر اور خاندان کو ہر آفت سے بچا سکے گی اس نے اپولو سے ہاں تو کر دی لیکن دل میں اس دیوتا کے لیے وہ محبت نہ پیدا ہو سکی جو اپولو چاہتا تھا اپولو نے اپنا وعدہ نبھایا اس نے کیسینڈرا کو پشن گوئی کی طاقت دی اب کسینڈرا آنکھیں بند کرتی تو آنے والے کل کے پردیس کے سامنے کھل جاتے وہ جنگیں زوال اور لوگوں کی قسمت سب دیکھ سکتی تھی لیکن جب اپولو نے اسے محبت کا تقاضہ کیا تو کسینڈرا نے نرمی مگر پختگی سے انکار کر دیا اپولو کے لیے یہ انکار ایک زبردست توہین تھی جب اس نے اس کا عاشق نہ بن کر اسے دھوکہ دیا تو وہ غصے میں آ گیا دیوتا اپنی طاقت واپس نہیں لے سکتے تھے اس لیے اس نے ایک اور چال چلی اس نے کیسینڈرا کو یوں لانت دی تمہاری ہار پیشنگوئی سچ ثابت ہوگی لیکن کوئی تجھ پر یقین نہیں کرے گا اس دن کے بعد کیسینڈرا کی زندگی ایک المیہ بن گئی وہ سچ دیکھتی سچ بولتی مگر لوگ اسے پاگل اور جھوٹا سمجھتے ایک دن کسینڈرا نے دیکھا کہ ایک دن اس کا اپنا بھائی پیرس ایک عورت ہیلن کو یونان سے بھگا لائے گا اور اس عورت پر ایک ایسی جنگ ہوگی جو ٹرائے کو تباہ و برباد کر دے گی اس نے جا کر اپنے والد بادشاہ پریام کو خبردار کیا ابا حضور یہ عورت ہمارے شہر کی تباہی کا باعث بنے گی مگر کسی نے اس کی بات نہ مانی اور پھر اس نے مشہور ٹروجن ہارس کا خطرہ دیکھا اور سب کو خبردار کیا کہ اس لکڑی کے گھوڑے کو شہر میں مت لانا اس کے اندر دشمن چھپے ہوئے ہیں مگر لوگ ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ سینڈرا پھر اپنی پاگل پیشن گوئیوں پر آ گئی ہے بلاخر سب کچھ ویسا ہی ہوا جیسا کہ سینڈرا نے کہا تھا ٹرائے جل کر راکھ ہو گیا اس کے بہادر بھائی مارے گئے اور شہر کی عظمت ختم ہو گئی لیکن مستقبل میں پیش آنے والا سب کچھ دیکھنے اور جاننے کے باوجود کیسنڈرا کچھ نہ روک سکی کیونکہ کوئی اس پر یقین ہی نہ کرتا تھا جب یونانی سپاہی ٹرائے کو فتح کر کے شہر کو برباد کر رہے تھے کیسینڈرا کو ایجیکس آف لوکرس نے زبردستی پکڑ لیا بعد میں سے اگامینون نے لونڈی بنا لیا جب فتح مکمل ہو گئی تو گامینن نے کیسنڈرا کو بھی اپنے ساتھ واپس اپنی سلطنت مائسینائی لے جانا چاہا تب کیسینڈرا نے اسے خبردار کیا کہ اگر وہ یونان گئے تو ان دونوں کو قتل کر دیا جائے گا ایک بار پھر اس کی نصیحتوں کو نظرانداز کر دیا گیا اور وہ بہرحال روانہ ہو گئے جب وہ یونان پہنچے تو کلیٹی منیسٹرا کو جو اگامینن کی بیوی تھی کو جلد ہی اپنی شوہر کی نوجوان اور کشش نئی مالکن کے بارے میں پتا چلتا ہے حسد کی حالت میں غصے میں آنے والی ملکہ نے ان دونوں کو قتل کر دیا یوں کیسینڈرا کی آخری پشن بھی پوری ہو گئی اپالو کا بدلہ مکمل ہو چکا تھا کیسینڈرا کی افسانوی داستان گمنن کی ٹروجن جنگ کی کہانی بیان کرتی ہے جسے ڈرامہ نگار ایسکلس نے اپنی علمیہ تاریخ میں بیان کیا ہے یہ افسانوی داستان بیان کرتی ہے کہ سچائی کبھی کبھی سب سے بڑا بوجھ بن جاتی ہے اور طاقت اور علم کے ساتھ ساتھ لوگوں کا یقین اور اعتماد بھی ضرور ہونا چاہیے